بغض ہے در کی دیمک جسے چاٹ لے، بغض ہے در کی دیمک جسے چاٹ لے، وہ شجر آشیانے کے لائق نہیں۔ بطور خاص بغض حیدر کی دیمک جسے چاٹ لے، وہ شجر آشیانے کے لائق نہیں، جو نبی کے زمانے کے ٹھکرائے ہیں وہ کسی بھی زمانے کے لائق نہیں، جو نبی کے زمانے کے ٹھکرائے ہیں وہ کسی بھی زمانے کے لائق نہیں، جو نبی کے زمانے کے ٹھکرائے ہیں۔ اب شعر ملاحظہ فرمائیے گا، شاید کسی قابل ہو، دیکھیے گا کہ باد سرور یزید سر سوا ہوا، اس کے بیٹے نے اس پر تبرا کیا۔ بطور خاص باد سرور یزید ایسا رسوا ہوا، اس کے بیٹے نے اس پر تبرا کیا، لعنتوں نے گریباں پکڑ کر کہا تو کہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں، لعنتوں نے گریباں پکڑ کر کہا تو کہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں، لعنتوں نے گریباں پکڑ کر کہا تو کہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں۔ اب دیکھیے گا شعر ملاحظہ فرمایا، لعنتوں نے گریباں پکڑ کر کہا تو کہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں۔ حسن بھائی شعر دیکھیے گا کہ ایک محمد کی دو ایسی ازواج تھی، یہ بھی اچھا ہوا لا ولد رہ گئی۔ ایک محمد کی دو ایسی ازواج تھی، یہ بھی اچھا ہوا لا ولد رہ گئی، نام بھی اس قدر ان کے مکروہ ہے پاک ہونٹوں پلانے کے لائق نہیں، نام بھی اس قدر ان کے مکروہ۔ ایک محمد کی دو ایسی ازواج تھی، یہ بھی اچھا ہوا لا ولد رہ گئی، نام بھی اس قدر ان کے مکروہ ہے پاک ہونٹوں پلانے کے لائق نہیں، نام بھی اس قدر ان کے مکروہ ہے۔ اب یہ شعر ملاحظہ فرمائیے گا، دیکھیے خاص طور سے کہ اپنے ایمان کی روشنی کے لیے لائے ہو تم سقیفہ کے مجرم دیے۔ بطور خاص اپنے ایمان کی روشنی کے لیے لائے ہو تم
سقیفہ کے مجرم دیے، مسجدیں تو بہت دور کی بات ہے، بت قدوں میں جلانے کے لائق نہیں، مسجدیں تو بہت دور کی، اپنے ایمان کی روشنی کے لیے لائے ہو تم سقیفہ کے مجرم دیے، مسجدیں تو بہت دور کی بات ہے، بت قدوں میں جلانے کے لائق نہیں، مسجدیں تو۔ اور اب یہ آخری شعر، اب بہت تاخیر ہو چکی ہے، آخری شعر پیش کر رہا ہوں، حالانکہ بہت شعر ہیں اس میں، آخری شعر چھوٹے حضرت کے حوالے سے ملاحظہ فرمائیے گا۔ جو نبی کے زمانے کے ٹھکرائے ہیں وہ کسی بھی زمانے کے لائق نہیں، یہ شرف بس گلابوں کو رب نے دیا، ایک ایک پنکھڑی میں ہے بوئے وفا، یہ شرف بس گلابوں کو رب نے دیا، ایک ایک پنکھڑی میں ہے بوئے وفا، پھول یوں تو چمن میں بہت ہے مگر سب علم پر سجانے کے لائق نہیں، پھول یوں تو چمن میں، یہ شرف بس گلابوں کو رب نے دیا، ایک ایک پنکھڑی میں ہے بوئے وفا، پھول یوں تو چمن میں بہت ہے مگر سب علم پر سجانے کے لائق نہیں۔